مذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. حضرت كعب بن مالك رضی اللہ تعالیٰ عنہ عہد رسالت کے ایک مبارک دن کا ذکر ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک انصاری جانصار کے مکان پر تشریف لے گئے. یہ صاحب رسول ایک قادر الکلام شاعر تھے. ان کے اشعار میں کچھ ایسی تاثیر اور ہیبت ہوتی تھی کہ کفار انہیں سن کر لرزہ برندام ہو جاتے. ان کو سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی اطلاع ہوئی تو فرد مسرت سے بے خود ہو گئے. بے تابانہ مکان سے باہر نکل کر حضور کا استقبال کیا. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھ کر متبسم ہو گئے اور فرمایا، ابو عبداللہ اپنے کچھ اشعار تو سناؤ. انہیں تعمیل ارشاد میں کیا عذر تھا، اسی وقت اپنے کئی اشعار بڑے ذوق و شوق سے پڑھ دیے. حضور ان کو سن کر بہت محظوظ ہوئے اور فرمایا، اور انہوں نے پھر کئی اشعار پڑھے. سرور عالم نے فرمایا، اور اس طرح آپ نے ان سے تین بار فرمائش کر کے اشعار سنے اور پھر ان کی تحسین کرتے ہوئے فرمایا، ھذا اشد علیہم من وقع النبل، کفار پر ان کی زد تیر سے بھی زیادہ سخت ہے. یہ صاحب رسول جن کے اشعار سننے کے لیے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے پاس تشریف لے گئے اور جن کے کلام کی حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ستائش فرمائی، سیدنا ابو عبداللہ کعب بن مالک انصاری تھے. حضرت کعب بن مالک انصاری کا شمار نہایت جلیل القدر صحابہ میں ہوتا ہے. ان کا تعلق قبیلہ خدرج کے خاندان بنو سلمہ سے تھا. والدہ کا نام لیلہ بنت زید بن سالبہ تھا اور وہ بھی بنو سلمہ سے تھی. حضرت کعب اپنے والدین کے اکلوتے فرزند تھے، اس لیے بڑے ناز و نام میں پرورش پائی. ایک روایت کے مطابق وہ ہجرت نبوی سے تقریباً 27 برس پہلے پیدا ہوئے. شروع ہی سے نہایت سلیم الطبع اور پاک باز تھے. اللہ تعالیٰ نے شعر گوئی کا ذوق بھی ان کی فطرت میں ودیت کیا تھا. چنانچہ منزل شباب تک پہنچتے پہنچتے ان کے کلام کی شہرت دور دور تک پھیل گئی. یہاں تک کہ 300 میل دور مکے کے لوگ بھی انہیں ایک شاعر کی حیثیت سے جاننے لگے. بیعت عقبہ ثانیہ کے بعد حضرت مصعب بن عمیر اسلام کے مبلغ اول کی حیثیت سے مدینہ منورہ تشریف لائے تو ان کی تبلیغی مساع کے نتیجے میں مدینہ کے گھر گھر میں اسلام کا چرچا پھیل گیا. حضرت کعب بن مالک بھی اسی زمانے میں مشرف با اسلام ہو گئے. وہ مدینہ منورہ کے 39 اولین مسلمانوں میں سے ایک تھے جنہوں نے ہجرت نبوی سے پہلے حضرت اسد بن زرارہ انصاری کی امامت میں نماز جمعہ پڑھی. خود حضرت کعب بن مالک سے روایت ہے کہ نماز جمعہ کا حکم آنے سے پہلے ہی ہم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ہفتے میں ایک دن سب اکٹھے ہو کر نماز پڑھیں گے. اس مقصد کے لیے ہم نے یوم الجمعہ کو اختیار کیا. سب سے پہلا جمعہ حضرت اسد بن زرارہ نے بنی بیازہ کے علاقے میں پڑھایا جس میں 40 آدمی شریک تھے. 13 نبوت میں 500 اہل مدینہ کا ایک قافلہ حج کے لیے مکہ روانہ ہوا. اس قافلے میں 75 ایسے اصحاب بھی شامل تھے جو اگرچہ دولت ایمان سے بہرایاب ہو چکے تھے لیکن ان کا اسلام دوسرے اہل مدینہ سے پوشیدہ تھا. ان اہل ایمان میں حضرت کعب بن مالک بھی شامل تھے. ان اصحاب کا مقصد حج کے علاوہ یہ بھی تھا کہ رسول اکرم کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ کی بیعت کا شرف حاصل کریں اور ساتھ ہی آپ کو مدینہ تشریف لانے کی دعوت دیں. ان لوگوں نے جس کام کا ارادہ کیا تھا وہ کوئی معمولی کام نہیں تھا. اس وقت عرب کا ذرہ ذرہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے نام لیواؤں کا دشمن تھا. آپ کی بیعت کرنا اور پھر آپ کو اپنے ہاں بلانے کی دعوت دینا گویا سارے عرب کو للکارنے کے مترادف تھا. لیکن مدینہ کے پرستاران حق کی یہ اولو العزم جماعت اپنا ارادہ پورا کر کے رہی. تاریخ اسلام کا یہ محتم بشان واقعہ بیعت عقبہ کبیرہ
یا بیت لیلۃ العقبہ کے نام سے مشہور ہے۔ حضرت کعب بن مالک نے یہ ایمان افروز واقعہ اس طرح بیان کیا ہے، ہم اپنی قوم کے مشرکین کے ساتھ حج کے لیے مکہ روانہ ہوئے، راستے میں ہمارے سردار قبیلہ برا بن معرور نے کہا کہ میرا خیال ہے کہ میں کعبے کی طرف پیٹھ کرنے کے بجائے اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھوں۔ ہم نے کہا کہ ہمارے علم کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شام کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، ہم تو آپ کے طریقے پر ہی عمل کریں گے۔ مگر برا کعبے کی طرف ہی منہ کر کے نماز پڑھتے رہے اور ہم انہیں ٹوکتے رہے۔ مکے پہنچے تو برا نے مجھ سے کہا، بھتیجے آؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چلیں اور آپ سے اس معاملے کے بارے میں پوچھیں، ہم نے حضور کو پہلے کبھی دیکھا نہ تھا اور نہ آپ کو پہچانتے تھے، البتہ آپ کے چچا عباس کو جانتے تھے کیونکہ وہ تجارت کے سلسلے میں مدینہ آتے جاتے۔ ایک شخص نے بتایا کہ تم حرم میں جاؤ تو رسول اللہ تمہیں وہاں عباس کے ساتھ بیٹھے نظر آئیں گے، ایک شخص نے بتایا کہ تم حرم میں جاؤ تو رسول اللہ تمہیں وہاں عباس کے ساتھ بیٹھے نظر آئیں گے۔ ہم نے وہاں پہنچ کر حضور کو سلام کیا، آپ نے عباس سے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ برا بن معرور ہے اور یہ کعب بن مالک۔ میں نے حضور کا ارشاد کبھی نہ بھولا کہ میرا نام سن کر آپ نے فرمایا، شاعر؟ عباس نے کہا ہاں۔ پھر برا نے پوچھا کہ یا رسول اللہ ہم نماز میں اپنا منہ کس طرف کریں؟ حضور نے فرمایا کہ بیت المقدس کی طرف۔ اس کے بعد رسول اللہ نے فرمایا کہ آپ لوگ ایام تشریق کے بیچ والے دن عقبہ میں مجھ سے رات کے وقت ملے۔ جب وہ رات آئی تو ہم اپنی قوم کے ساتھ اپنی قیام گاہ پر سوئے، ایک تہائی رات گزر گئی تو ہم بڑی رازداری کے ساتھ آپ سے ملنے کے لیے عقبہ کی طرف چلے، صرف ایک غیر مسلم کو ہم نے اپنے ارادے سے مطلع کیا، وہ ابو جابر عبداللہ بن عمر بن حرام تھے، وہ ہمارے اشراف اور رؤسا میں سے تھے اور ابھی تک اپنے آبائی دین پر قائم تھے۔ ہم نے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ آپ جہنم کا ایندھن بنے۔ ہم نے ان کے سامنے اسلام پیش کیا تو وہ بلا تامل ایمان لے آئے اور ہمارے ساتھ بیت عقبہ میں شریک ہوئے۔ اس وقت ہم 73 آدمی تھے اور ہمارے ساتھ 2 عورتیں تھیں۔ جب ہم سب عقبہ میں جمع ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عباس کے ہمراہ تشریف لائے۔ عباس نے ہم سے مخاطب ہو کر کہا، اے گروہ خزرج، محمد اپنے خاندان میں جو مرتبہ رکھتے ہیں تمہیں معلوم ہے، ہم نے ہمیشہ دشمنوں سے ان کی حفاظت کی ہے اور آئندہ بھی اپنی استطاعت کے مطابق کریں گے۔ اگر تم اپنے وعدوں کو پورا کر سکتے ہو اور مرتے دم تک محمد کی حفاظت کر سکتے ہو تو کوئی بات کرنا، خوب سوچ سمجھ لو کہ محمد کی حفاظت کی ذمہ داری اٹھانا گویا ہولناک مصائب اور خونریز جنگوں کو دعوت دینا ہے، اس لیے سب کچھ ذہن میں رکھ کر کوئی قدم اٹھانا۔ اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ حالات سے مجبور ہو کر تمہیں ان کا ساتھ چھوڑنا اور دشمنوں کے حوالے کرنا پڑے گا تو بہتر یہ ہے کہ ان کو اپنے حال پر چھوڑ دو، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم نے کہا، عباس کی باتیں ہم نے سن لی ہیں، یا رسول اللہ اب آپ ارشاد فرمائیں کہ آپ ہم سے کیا عہد لینا چاہتے ہیں؟ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی چند آیات پڑھیں، ہمیں اسلام پر قائم رہنے کی تلقین فرمائی اور پھر فرمایا، میں تم سے اس بات پر بیعت لیتا ہوں کہ تم اپنی جان اور اپنے اہل و عیال کی مانند میری حمایت و حفاظت کرو گے۔ برا بن معرور نے آپ کا دست مبارک اپنے ہاتھ میں لے لیا اور کہا، یا رسول اللہ، خدا برتر کی قسم، ہم اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ آپ کی حفاظت کریں گے، ہم نے تلواروں کی گود میں پرورش پائی ہے اور جنگ آزمائی ہم نے اپنے باپ دادا سے ورثے میں پائی ہے۔ ان کی بات کاٹ کر ابو الحسن نے کہا، یا رسول اللہ، اس وقت ہمارے اور یہود کے مابین معاہدات ہیں جو بیعت کے بعد فسق ہو جائیں گے، ایسا تو نہ ہوگا کہ آپ قوت اور اقتدار پا کر
ہمیں چھوڑ دیں اور اپنے قبیلے میں واپس تشریف لے جائیں۔ حضور نے مسکرا کر جواب دیا، نہیں، میرا خون تمہارا خون اور میرا ذمہ تمہارا ذمہ ہے، میں تمہارا ہوں اور تم میرے ہو، تم جس سے لڑو گے میں بھی اس سے لڑوں گا، اور تم جس سے صلح کرو گے میں بھی اس سے صلح کروں گا۔ حضور کے ارشادات سن کر حضرت کعب سمیت مدینہ کے سبھی اہل ایمان آپ کی بیعت سے سعادت اندوز ہو گئے۔ اہل مدینہ اس بیعت پر ہمیشہ فخر کیا کرتے تھے، بعض اوقات تو ان میں سے اس بات پر بحث ہو جاتی تھی کہ لیلۃ العقبہ میں کس کو سب سے پہلے حضور کی بیعت کا شرف حاصل ہوا۔ بنو نجار کہتے تھے کہ اولین بیعت کرنے والے اسد بن زرارہ نجاری تھے، بنو عبدالاشل حضرت ابو الحیثم بن الطیان کا نام لیتے تھے، اور بنو سلمہ کا دعویٰ تھا کہ سب سے پہلے یہ سعادت کعب بن مالک کو حاصل ہوئی۔ بہرحال بیعت کے بعد حضور نے انصار کو ہدایت فرمائی کہ تم اپنے میں سے 12 نقیب منتخب کر لو۔ انہوں نے حضور کے ارشاد کی تعمیل میں 9 نقیب قبیلہ قدرج میں سے اور 3 اوس میں سے منتخب کر لیے۔ ابن ہشام کا بیان ہے کہ حضرت کعب بن مالک نے اس واقعے سے متعلق ایک نظم لکھی جس میں ان تمام نخبہ کے نام بیان کیے۔ صحیح بخاری کی ایک روایت سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضرت کعب بن مالک بیعت عقبہ کبیرہ میں اپنی شرکت پر ہمیشہ فخر کیا کرتے تھے۔ قبول اسلام سے پہلے حضرت کعب بن مالک کی کنیت ابو بشیر تھی۔ جب وہ سعادت اندوز ایمان ہوئے تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اب تمہاری کنیت ابو بشیر کے بجائے ابو عبداللہ ہوگی۔ چنانچہ ان کی اسی کنیت نے شہرت پائی۔ ہجرت کے چند ماہ بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے درمیان مواقعات قائم کرائی۔ حضرت کعب بن مالک کو حضرت طلحہ بن عبید اللہ کا اسلامی بھائی بنایا، جو اصحاب عشر مبشرہ میں سے ایک ہیں۔ حضرت کعب نہ صرف صاحب سیف تھے بلکہ ان کا شمار مشہور شعراء عرب میں ہوتا ہے، یعنی وہ زمانے جاہلیت میں بھی مشہور شاعر تھے اور زمانے اسلام میں بھی۔ حافظ ابن عبد البر کا بیان ہے کہ مشرکین کی ہجو گوئی کی خدمت انصار کے 3 شخصوں نے اپنے ذمہ لی، یعنی حسان بن ثابت، کعب بن مالک اور عبداللہ بن رواحہ نے۔ حضرت حسان اپنے کلام میں مشرکین کے نسب پر اس طرح تانہ زن ہوتے تھے کہ وہ سر پیٹ کر رہ جاتے۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ کفار کو گمراہ ہونے پر ملامت کرتے رہتے۔ حضرت کعب اپنے اشعار میں کفار کو لڑائی کی دھمکیاں اس انداز سے دیتے تھے کہ وہ دہشت زدہ ہو جاتے۔ ایک روایت میں ہے کہ غزوہ خیبر کے بعد جب قبیلہ دوس نے حضرت کعب کے اشعار سنے تو سارا قبیلہ اسی وقت مسلمان ہو گیا۔ ہم نے تہامہ اور خیبر سے نپٹ لینے کے بعد اپنی تلواریں نیام میں کر لیں، اب ہم پھر اٹھاتے ہیں، اور اگر بول سکے تو کہیں کہ اب دوس یا ثقیف کی باری ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت کعب کا کلام اس قدر پسند تھا کہ ایک مرتبہ آپ بنفس نفیس ان کے مکان پر تشریف لے گئے اور 3 بار فرمائش کر کے ان سے اشعار سنے۔ حضرت کعب بدر اور تبوک کے سوا تمام غزوات میں رحمت عالم کے ہم رکاب رہے اور ہر معرکے میں شجاعت کے جوہر دکھائے۔ غزوہ بدر میں ان کے تیار ہونے سے پہلے ہی رسول اکرم مدینہ سے روانہ ہو گئے، اس لیے وہ اس میں شرکت سے محروم رہ گئے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ وہ اس محرومی کی تلافی یہ کہہ کر کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے لیلۃ العقبہ میں شریک ہونے کی سعادت نصیب کی، جس کو بدر پر فضیلت حاصل ہے۔ غزوہ احد میں انہوں نے اپنے مواقعتی بھائی حضرت طلحہ کی طرح بے مثال شجاعت اور استقامت کا مظاہرہ کیا اور لڑائی میں 11 زخم کھائے۔ عین معرکہ کارزار میں جب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر مشہور ہوئی تو صحابہ کرام پر رنج و غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ اتفاق سے حضرت کعب کی نظر حضور پر پڑی، وہ آپ کو سلامت دیکھ کر جوش مسرت میں پکارے، یہ رسول اللہ ہیں۔ حضور نے اشارے سے فرمایا، خاموش رہو۔ غزوہ تبوک کے سلسلے میں حضرت کعب بن مالک کو
ایک شدید امتحان میں مبتلا ہونا پڑا، جسے ایک طویل روایت میں انہوں نے خود بیان کیا ہے۔ اس کا خلاصہ یہ ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹیم نے، رہبر ٹیم نے، رہبر ٹیم۔